اللهم إني أسألك العفو والعافية اللهم إني أسألك العفو والعافية اللهم أعني على ذكرك وشكرك اللهم أعطني عاقبتنا من الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر جعل الله تعالى جو تمام لوگ وہی کے یہ احوج کر رہے ہیں اس کو اپنے بارگاہ الہی میں قبول فرما اللہ ہم سب لوگوں کو موقع دے کہ پاکستان جو اتنے مشکل حالات میں سے گزرا ہے اس میں ہم سب کے لیے قوم کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیں یا اللہ یہ ٹائیگر فورس کا جو نیک مقصد ہے جس کے ذریعے پورے ملک کے اندر والنٹیرزم اور بہتری کی ایک لہر دوڑ سکتی ہے یا اللہ اس میں اس مقصد میں ہم سب کو کامیابی عطا فرما اور یا اللہ تعالیٰ آج جتنے لوگ یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں ان سب کے گناہوں کو معاف فرما اور ان کی جو نیک یہ کاوش ہے درخت لگانے کی اس کو قبول فرما منظور فرما اور ہم سب کو یہ خاص طور پر توفیق عطا فرما کہ ہم پاکستان کے لیے بہتری کا کام اسی طرح کرتے ہیں۔